ਉਨੀ ਆ ਗਈ ਹੁਣ ਆ ਗਈ ਪਹਿਲਾ ਬਾਲ ਮੇਰੇ ਕਾ ਮੋਸਟ ਇਨ ਫਾਰਮ ਵਾਲੇ ਬਾਦ ਮੋਸਟ ਸ਼ਾਹ ਆ ਮੋਸਟ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਫਿਲਡਰ ਆ ਬੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਲਿੰਗਾ ਕਾ ਸਜੀਲ ਆ ਯਾ ਸਜੀਲ ਓਏ ਹੋਏ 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 ਕਮਾਲ ਕਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜਨਾਬ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਓਏ ਦਿਪਾਈ ਅੰਦਾਜ਼ ਆਪਣਾ ਲੈ ਇਨਾਮ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਤੁਸੀਂ ਨੇ 50000 ਰੁਪਿਆ ਓ ਦਿਪਾਈ ਅੰਦਾਜ਼ ਅਲੀ ਮਿਲਿੰਗਾ ਕੌਂਡੀ ਕਾ ਕਹਿੰਦਾ ਬਰੇ ਕਦਾ ਓ ਗੁੱਡ ਬੋਲਿੰਗ ਅਲੀ ਮਿਲਿੰਗਾ ਜੀ اب دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں دوڑے پہ کراس کیا گیند کی واہ اچھا بار او رن آؤٹ ہونے کا خطرہ سکور میں اضافہ جا بڑا کر رہا ہے جا کون جا بجا ایک کون جا اوئے اجے سر وائٹ بال وائٹ بال دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں دوڑے پہ کراس کیا گیند کی اجے سر نے اچھا تو اچھا بول اچھا جی لیفٹی اچھے بس صاحب ایسے اچھے بولر ہیں جیسے ہائے دوڑے پہ کراس کیا گیند کی او واہ شاٹ فسٹ سنگل میں دوسرے اچھے فسٹ دوڑے شاٹ ماشاءاللہ اجے سر اور اچھا بال اچھا بال گڈ فیلڈ گڈ فیلڈ گڈ فیلڈ ائے تھوڑے پیک کراس کیا وائٹ بال اور ٹائیگر سنگل اپ کا بڑا بال وائٹ بال لیکن ادھر بال دل میں کا سامنا کریں گے ذیشان شاہ جا جا اور اچھا بال اچھا بال اچھا بال ملنگا بابا نے فیلڈنگ کا ٹیم کیا اور اچھا بال اچھا بال اور بلنگا بڑی لائن میں نظر آ رہے ہیں بولر ایک بار پھر دوڑے پیک کراس کیا کمال کا بال لیکن مس فیلڈ کی صورت اچھا رن کا اور فیلڈ بڑی دے رہے ہیں زیادہ کاٹ نہیں بولے کمال کا بال کیچ اور کاٹ کمال باری کناری چودھری ابو بکر بڑا اب بکا بڑا ہے چایا چودھری رن سے گڈ فیلڈنگ کا تڑتا بنا لیا بال کرے گا بال رائٹ میں جاؤں گی ہائے ہائے اب چلا سکتے بال کرے گا بال چودھری نشان کے بڑا اج کریں گے سامنا یہ کمال ہے جناب نہ نہ تم پتہ کیا جام راہ بال کریں گے بال یہ جائے گا باؤنڈری لائن سے پار کریں گے بال سامنا کریں گے بلے باز آؤٹ سائیڈ آؤٹ سائیڈ بھائی بڑا بال امپائر کال یہ والا بال وائٹ بال کنسیڈر کی ٹیم یہ اچھا بال تھا رن کی تعداد میں گھر کا اضافہ مس فیلڈنگ رن تو ہو جائیں گے مس بس کریں گے بال آیا چودھری لمبا پروسیجر ہے جناب آج تو گڈ بال بھائی بال اور اچھا بال آیا چودھری کتنا میسی دیکھ سکتا بندہ
قلم شاہ لے کے چودھری ابو بکر وراج نے بولنگ کے لیے ایک مرتبہ پھر سے قلم شاہ کریں گے سامنے بول بال کنارا جانا ہوگا چودھری ابو بکر وراج کو سامنے کریں گے بال کو عید انور اوکے لیڈی بولا بابا ہے اکیب جاتے ہیں نہیں کرتے ہیں بال سامنے کریں گے بال بات ہے اور یہاں پر جناب رن آؤٹ کرا دے دیا گیا جا رہے سارے قلم شاہ کریں گے بال بال عوام میں ہے کیسے سکتا ہے حسن کا یہ بال کے پیچھے رن ایک دو تین چار چار رن ہو گئے جناب چار ہو چکے ہیں بیٹ میں جناب اوور اختتام پذیر 129 رن کا ٹارگٹ ہے اگر آپ نے 8 اوور میں 129 رن کرنے ہیں تو کم از کم جناب 16.125 کی اوسط اپنانی پڑے گی جناب پہنچنا ہوگا مجھ تک جلدی سے رائٹ آور میں کہنا کلسکر کرے گا بال سامنا کرے گا بال بات جناب محترم چودھری پر آیا چاہیے میچ کو جیتنے کے لیے 8 اوور کا میچ ہے جناب بال پڑنے کے بعد نیچے رہتا ہے جس کی وجہ سے نمبر رنس نمبر بائے جناب محترم اسکر شاہ کریں گے بال آیا چودھری وجہ سے جناب کمنٹیٹرز کے لیے بال کریں گے بال رائٹ محترم وکٹ اسکر شاہ اوور ون دس مرتبہ جی تمام کے تمام پوز گھاٹ پر تمام کا تمام سارے کا سارا انتظام نے فیئر کیا گیا زندہ باد جو صاحب آیا چودھری وجہ سے بولر ایک مرتبہ پھر جی بال کریں گے بال رائٹ محترم وکٹ رائل امتیاز آیا قلم شادی کا چکا دے امتیاز کریں گے بال اور یہ جائے گا بال بولنے کی جانے رن دیکھا جائے گا جناب رائٹ محترم وکٹ اور سیدھے بلے کے ساتھ کھیلنا چاہتے تھے رن دیکھ دوسرے کے لیے جلدی ایک ہی رن آئے گا بچیف چیئرمین کریں گے سامنا یہ جائے گا بال ہوا میں کیا چاہتا ہے تصور بابا کوئی غلطی نہیں کیا باجی کیچ ڈراپ رائل امتیاز کا دبے کے سامنا کریں گے بلے باز قلم شاہ جی سوور بن چھکا نہیں چھڑے گا قلم شاہ کے کیچ اوور میں بھی دکو کی ہوگا بول کریں گے بول رائٹ بول کریں گے لیکن مس فیلڈ کی صورت میں چار ایک رنز کا مجموعی سکور نبال چودھری اوپر آیا تھا بھی آیا چودھری یہ جائے گا بال بولنے کی جانب رنز آ جائیں گے چار 22 رنز اوور میں حاصل کر لی اوور کے اختتام پر 42 ہو چکے 21 رنز پر اوور کی ایوریج کے ساتھ کلش شاہ کریں گے سامنا جی اچھا بال جی تیسرا اوور جاری جناب کامیاب لیگ جی اور قلم شاہ صاحب نے شاٹ کھیلا ہے سوور ون کو بولنے کی جانب سے جناب ہے قلم شاہ صاحب زندہ باد یہ اچھا بال بولنے کی جانب سے ویری گڈ بال بائے بال قلم شاہ صاحب کیا کہہ رہے جناب ڈاؤن دی لیگ سائیڈ ویری گڈ ایفرٹ بائے زی شان کے بعد ویری ویری ویل کیپ کریں گے بال سامنے کریں گے بال قلم شاہ جی او گڈ بولنگ کریں گے بال جی رائٹ ہم راؤنڈ اچھا جائے گا بال میں نے یہاں میدان چار آ جائیں گے جناب چاہیے ساری جناب یہ تو بال چلا گیا بولر کی جانب رن دیکھا جائے گا جی جناب رائٹ نمبر راؤنڈ اس کے چکر کے بال سامنا کریں گے قلم شاہ اللہ اکبر جناب آؤٹ سائیڈ آؤٹ کے چودھری عمر حیات اور یہ کمال کا بال ہے کمال بولر ایک مرتبہ پھر جی اچھا بال یہ اچھا بال تھا جی کرتیا ہی علی کرتیا ہوتی ویری گڈ بال جی چار رن کور کیا اس کرتے بڑا شاندار ہے جی ظہیر مہر آیا مہر جناب اور اگر تھوڑا سا دور رکھ کے کیا تو کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہوا ظہیر مہر آیا چودھری وہ نیکسٹ ٹک کور چیک کرا بننی پڑا آپ کا ظہیر مہر جی آیا گیٹ بال پہلے میں بندر ٹھیک کر رہے بندر یہ جائے گا بال آیا چودھری وہ دس سیکشن کی انگلینڈ ویلکم ڈاب آیا گجر بولے کرنے کے بول رہے نمبر آؤ جی آیا چودھری وہ دس سیکشن کے شکریہ بولے کرنے کے بول رہے نمبر آؤ یہ جائے گا بال شاید دیشان جب آج صاحب بہت پیچھے ہے کدھر آپ گھوم رہے ہیں آیا لے جناب کیچ ڈاپ اب کیا کرے ادھر چودھری سہیل میں اب سرواد اچھا بال جی
व्हाइट बॉल प्लस एक रन का कलर चाह रही कितने भाई जानू आए जी जनाब जानू भाई आए हुए आए हुए आया शाह जी का भी शॉट रन से जनाब कैमरा ठीक कर सॉरी सॉरी सैयद कलर ओके ओके जनाब बॉल करेंगे बॉल राइट हैंड राउंड और वाइड बॉल को खेल दिया कलब शाह जी वाइड बॉल पचास ओवर वन वेरी गुड चेक सकता जा रहे सारी जनाब और आउटसाइड आउटसाइड से बाय पड़ा बॉल अंपायर कॉल वाइड बॉल किधर चला गया था बॉल जी और अच्छा बॉल वेरी गुड बॉल दिए छब्बीस हमारे यहाँ चौधरी करेंगे सामना आया चौधरी जनाब क्या कितने पे 106 पे मेरे ख्याल में 105 पर आठ टिकट क्या बिल्कुल बॉल करेंगे बॉल उस्ताद तसव्वुर बाबू सामना करेंगे कलम शाह जी ये ले जनाब बड़ी टीम खास वजह बनी थी जनाब यही टीम थी ये ले जनाब फिर से बॉल बोल लिए यकीनी कैच हो जाएगा आयत कर बॉलर एक बंदा भेज तसव्वुर बाबू ये ले जनाब डीप कवर छक्का गया जी सॉरी चौका आया छक्का चार रन मदीद 12 मदीद मौजूद था ये बॉल हवा में कैच हो सकता है कप्तान का बॉल है और अजगर शाह कैच ऑफ मैच दो आ गए जनाब मदीद 10 चाहिए मैच को जीतने के लिए चौधरी बाबर मेहर करेंगे सामना और भाई नाग नहीं जनाब दिशा वाले सब की मोहब्बत का शुक्रिया सबको वेलकम और गुड बॉलिंग यार क्या कहने उस्ताद अब आ रही है ओवर में 10 चाहिए बिग मैच कोई भी मैच जब तक जान बाकी 6 में 10 और ये बोले हवा में रन एक दूसरे के लिए चलते दूसरा रन हासिल करने के लिए तेजी करना अभी और दो रन मुकम्मल कर लिए गए और रन मुकम्मल कर लिए गए जनाब ओह माय गॉड नहीं जनाब वेरी गुड एफर्ट आकिब जट आ गए अभी भी मैच खत्म नहीं हुआ जी रेडी आकिब जट करेंगे सामना लेवल हो गया मैच लेवल हो गया एक चाहिए मैच को जीतने का अच्छा मैच हो गया और उनकी तादाद एक और मैच कवर कर लिया जनाब टीम लायंस टीम किंग्स जनाब किंग्स